اپنے ایسے کا کام تو کرو یار، درود تو پڑھو مل کے بلند آواز. وبه نستعين وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين المنتخبين المنتجبين ولعن الله على أعدائهم أجمعين من يوم عداوتهم إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. نعوذ بالله من شر الأذى تجد هوانا لك في النوائي كل هم وغم سينجلي بعلي سلام. دعا ہے پروردگار عالم بانیاں نے جشن کی تمام حاجات پوری فرمائی. سارے آمین کہو. اس یہاں جگہ یہاں آ جائے گا. اس عزت والے دربار سے کوئی خالی دامن نہ جائے. دعا مانگو. آمین کہو. ہاتھ اونچے کرو. امام حسین بادشاہ عزاداروں کی حفاظت فرمائے. ماؤں بہنوں بیٹیوں کے پردے سلامت رہے. جہاں جہاں ذکر مظلوم ہو رہا ہے وہ مکان وہ مکین تا قیام قیامت آباد. عالی مرتبہ جناب حاجی سرفراز صاحب ان کے دوستوں عزیزوں بھائیوں بچوں کی نوکری کائنات کی مالکن اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے. طارق بیٹے سے لے کے اشفاق ادر سے لے کے مار مزین صاحب سے لے کے آخری ماتمی تک جتنے احباب ممبر پہ تشریف فرمائیں بالک ان سب سے لے کے آخری ماتمی تک سب کی حاجات پوری فرمائے. ڈاکٹر باقر صاحب سے لے کے عزیز فخر تک مالک کی بارگاہ میں دعا گو ہوں. جس جس کی جو دعا میرے ذمہ ہے شہزادی سب کی دعائیں قبول فرمائے. ایک سیدزادی شوکت خانم ہاسپٹل میں ڈیرہ غازی خان سے ہیں. مالک انہیں شفائے کلی عطا فرمائے. او بیٹا پڑھن دیو یار، مہربانی کرو. کی مسئلہ کی بن گیا؟ مرضیاں لو پتر. میرے اللہ اس ذکر کی عزت کا صدقہ میرے وطن کی خیر فرما. میرے اللہ میرے ملک کو دہشت گردی کے عذاب سے محفوظ فرما. یہ سارے بچے جو ممبر پہ اسٹیشن کے سجانے کے اہتمام سے بیٹھے ہوئے ہیں، مالک انہیں خوشیاں نصیب فرمائے. سامنے کرسیوں پہ صوفہ پہ کریم میرے علاقے کی تشریف فرمائے. مالک سب کو عزتیں عطا فرمائے. مالک اس ذکر کے وسیلے سے اشفاق حیدر کی جھولی آباد فرمائے. میرے اللہ یہ جو ہاتھ بلند ہیں بادشاہ حسین کے ہاتھوں کا واسطہ، ان میں سے کوئی خالی واپس نہیں. امتیاز ادب سے لے کے آخری ماتمی تک دعا کرنا میرے مالک میرے وطن کی خیر ہو. میرے اللہ بے اولاد ماتمیوں کی جھولیاں آباد فرما. غریب گھروں کی، عزادار گھروں کی، بیٹیوں کے نصیب اچھے فرما. بھائی جس دعا کے لیے مجھے کہہ رہے ہیں میرے اللہ ان کی دعا قبول فرما. ہم گنہگاروں کو آخری بادشاہ کی زیارت نصیب فرما. شبتین بھائی نے، عظمت بھائی نے جو دعائیں میرے ذمہ لگائی ہیں، مشتبہ صاحب نے، مالک سب کی دعائیں قبول فرمائیں. ایسے لمحات محافل میں کبھی آتے ہیں. شاباش. ہاتھ اونچے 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 اونچے. شاباش. مل کے ہائے دری جیو. سلامت رہو، سدا آباد رہو. آپ کے کیا کہنے، اتنی جلدی ماحول بنانے کے. بسم اللہ بیٹا، راضی اس طرح بیٹا، کوئی حکم میرے لائق. مولا بس رکھ رہے ہیں ایسے لمحات.
ढेर रिश्ता हमने ऐसे लम्हात महाफिल में आपस लड़ते रासों में लगा वैसा हाँ तुम्हारी लड़ाई लड़ाई है तो मैं लगा वैसा मैं चाहता हूँ जश्न पे पढ़ने ऐसे लम्हात महाफिल में कभी आते हैं इब्ने कर्रार के वो शाख सभी आते हैं। शाबाश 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 ना बेटा हाथ खोलो मेहरबानी करो जो बच्चे बोल लेते हो बोलो मेरे साथ शाबाश लगे ना शाबाश ऐसे लम्हात महाफिल में मुदय्यन मस्कीन तू मस्कीन बंदे दे घर खुशी हो गए ते हालत देखना नहीं होती है ते कायनात दे सुल्तान दे घर खुशी है शहनशाह मुमकिनात दे घर खुशी है यार लगना जीते पे सन्नौकर गाजी दी अमल मरेंदे पे ऐसे लम्हात महाफिल में कभी आते हैं ऐसे लम्हात बिस्मिल्लाह भाईजान ऐसे लम्हात महाफिल में कभी आते हैं इब्ने कर्रार के उस शाख सभी आते हैं यूं सजा रखा है इस जश्न को दीवानों ने ऐसा लगता है कि अब्बास अभी हाथ उचे जिन्हें गोली आखड़ा में बोलो हाय दरी मौला इस्ता देवी ये जबान सलामत है ये नौकरियां कबूल हो गई जी बेटा मौला बाबा के दरजात पर सुनो उसी को गैरत कर्रार का अक्काश कहते हैं जो काबिज हो के दरिया पर प्यासा ही पलट जाए वफादारों की दुनिया में उसे हुसैन इस तरह भी एक मिनट मैं मुजयन की गल सुन दे अल्लाह आपको और इज्जत दे अल्लाह आपको और इज्जत दे मुजयन कह रहे हैं कि मुल्तान वाले तुम्हारे शुक्र गुजार हैं और मैं कह रहा हूं मैं अपने घर वालों का शुक्र गुजार बीबी आपको इज्जत दे कायनात की मालकिन आपको इज्जत दे चार मई अशफाक मुझे बार बार कह रहे हैं इम्तियाज का ऐलान कर दो ठीक 10 बजे सुबह 4 मई 11 बजे दिन इम्तियाज साहब के पास और मलिकतुल अरब के हवाले से इस्लाम पालने वाली इज्जतदार मस्तूर की बारगाह यही शाह शम्स में होगा ना शफाक 18 मई बशर्ते जिंदगी 4 बजे शाम 5 बजे शाम आपको अच्छा जी इसी तसलसल को दोबारा शुरू कर देते हैं अगर आप यहाँ जहनी तौर पे हाजिर हैं तो आए फिर इससे आगे चलते हैं आज के जश्न में ना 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 फिर मुझे देख आज के जश्न में यूं नक्श निगारिश की है खुल्द वालों की मलंगों ने सफारिश की है जश्न अब्बास पे शाह शम्स उतारे मुझको आज जन्नत ने खुदा से ये गुजारिश
پھر مہمان ہو مولا اس طرح نے کوئی حکم کوئی نوکری کوئی آرڈر چون تھوڑا جہا پڑھن دے دیو ہاں بھائی بھی پنجی منٹ باقی بچ گئے تمہاری مرضی ہے تیرے قدمین کی زیارت کو ہاں بیٹا تو میرے سامنے بیٹھے ہو تو آپ کو سچی مجھے میرے ساتھ سمے نہیں آیا 36 سال یار میں کو ٹھیک ہے تمہاری نوکری کرنا چٹیا ڈالیاں تو آئیں تھی گئی بزرگوں دیا میری تھی گئی کہڑا میں تمہارے واسطے نواں میں تمہیں امتحان کہنا ہے پہلوان صاحب ہاں قدمین کا جو پتا ہے بندہ سر کیوں ہلے منہ نال بولے تیرے قدمین کی زیارت کو میں شواقدر غازی کی بارگاہ میں کہہ رہا ہوں الطاف میں بندہ دیکھوں گا جو نہیں بولتا کہہ رہا ہوں تیرے قدمین کی زیارت کو کتنے دریائے عشق بہتے ہیں تیرے سارے بدن کو کیا لکھوں تیرے پنجے میں پانچ رہتے ہاں میں عامر بھرا علی یہ ہاتھ اونچے رہے یہ چہرے سلامت رہے کیا بات ہے ملتان او آخری حلالی بولے ہائے دری اللہ تجھے عزت غازی تجھے عزت ہاں بیٹا آپ کی یہ نوکریاں قبول ہوں پوری دنیا میں یہ میسج پہنچا رہے ہو حسین تمہیں اور عزت ہے اللہ اکبر میں بیٹا اس سے آگے ہزار گنا آگے پڑھ لیتا ہوں میری ہزار مجال ہے جشن کے اپنے اپنے ماحول ہوتے ہیں اس جشن میں پرابلم یہ ہے کہ لوگ ایک عجیب سی سرشاری میں ہوتے ہیں اور مشکل بات سنتے نہیں ہیں اگر تو مشکل سنو مدین اجازت نہیں میں اگر آج پڑھی نا وہاں کرب و بلا کے دشت میں ابن علی کے پاس لے مدین ممبر تے لانے چھوٹے برائے تے میں اشواق تو لے کے تے آخری حالی تک ذمہ دار ہے بھی اپنے منہ تے ہاتھ رکھو ہاتھ ہٹے تو بولیا ہے ورنہ میں ہٹ گیا میں پیا نہ کربو بلا کے دشت میں ابن علی کے پاس جتنے لوازمات تھے سب ساتھ دے دیے خیرات اپنے ہاتھ سے دیتا ہے ہر سخی عباس وہ سخی ہے کہ خود ہاتھ بولا بولا لالا پہلے ہی نعرہ نہیں لایا میں دوبارہ نعرہ لاؤں ہائے لری عامر میں کو کیڑی میرے ساکھی آدمی صاحب مجھے دیکھیے گا ارے بھائی 13 جولائی میں کو ڈائری تھا نہیں پتا بہرحال تو آدھا پہ جیندے رہتا ان شاء اللہ برسی دوار پہلوان 13 جولائی جیندے رہتا ضرور آسو مولا اس طرح نے خیرات اپنے ہاتھ سے دیتے ہیں سب سخی والے سنن دی کیا بات نانی خان بولو عزتدار بھرا ہے میرا خیرات اپنے ہاں کا صرف سلامت رہو بھائی شبیر غازی وستہ رکھنے خیرات اپنے ہاتھ سے دیتے ہیں سب سخی سبحان اللہ عباس وہ سخی ہے کہ خود ہاتھ دے دیے سدرہ کے آسمان پہ جتنے بھی چاند ہیں مرشد دادا سدرہ کے شاباش تھینک یو بیٹا 14 کی قسم میں خوشامد نکلنا مجھے بڑا اچھا لگا تم بچوں کا یہ ہاتھ اٹھانا او بیٹے او بچے اسے میری طرف کر کیا چاہیے تجھے کس کو اشارے کر رہا ہے
ना इस तरह नहीं सुनते मुझे, ये मेरे सुनने की आदत नहीं है। कहीं जाना है तो जाओ, डिस्टर्ब नहीं करो मुझे। सिद्रा के आसमान पे जितने भी चांद हैं, सिद्रा के आसमान पे जितने भी चांद हैं, घर में अली के देखने आए हैं चांद को। पिछले जी बिस्मिल्लाह, जी बिस्मिल्लाह, सारे बोलो हैदरी। बोले जीवो जीवो पे अल्लाह इस्ता ने हमने, गाजी इस्ता ने हमने, अल्लाह अकबर। बच रहे जी मिल गया, ये जश्न सजाने वाले जी। बोला करो, बोला करो, जिक्र मजरू में एक तो शेर सुनना होता है, तू क्यों चुप हो गया, एक तो शेर आखना होता है। सिद्रा के आसमान पे जितने भी चांद हैं, तुआरियां दीदियों हन सिद्रा के आसमान पे। अरे भाई कहाँ गए हो, सिद्रा के आसमान पे जितने भी मुकम्मल तवज्जो, सिद्रा के आसमान पे जितने भी वासी मुझे देखना है, सिद्रा के आसमान पे जितने भी चांद है। शायद कादमी मैं बात करने लगा हूं और मुझे मुजयन छोटा भाई है मेरा, उसने कहा मुल्तान वाले तेरे शुक्रगुजार हैं, मैं अपने घर वालों का शुक्रगुजार हूं। इस रंग में घर में कोई किसी को सुना नहीं करता। सिद्रा के आसमान पे जितने भी चांद हैं, जितने भी चांद हैं, घर में अली के देखने आए हैं चांद को। शाबान का ही जिक्र है, जाए जिधर किधर राजी ने चार चांद लगाए हैं। भाई शाबाश शाबाश शाबाश। आप अगर हाथ ऊंचे जी डॉक्टर साहब, मौला इस तरह फिर चार हो गए। अच्छी थोड़ी मर्जी है भाई, अगले साल फिर चार होगी, फैसला कर लो। चार पांच होते रहते हो, चार का तो ऐलान कल हुआ है, अगले साल बाद मिलके कर दे। एको घर है तुहाडा, नहीं मैंने तो कोई मसला नहीं, मैं दो बारी पढ़ देंगे। मैंने तो दरा भी नहीं प्रॉब्लम, मैंने दोनों घर मिल लो, मैंने कोई दरा नहीं। जी किस वास्ते, एक फीस है दो दफा पढ़ना, तू फीस तो दे वक्त मिल दे, एक बारी तू मिल तो सही, फीस तो दे। जितनी बारी तू आखे बचड़ा उतनी बारी पढ़ते रहिए। है जश्न आज तूरे वफा के कलीम का, मैं 14 की मौजूदगी की कसम है, शायद भाई जरा बंदा नहीं बोलिया उस जुल्म की तई मेरे ना नहीं बचरा। जितनी बारी आंखें को रंगी डाले हो, अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर। मुश्तबा साहब मौला और इज्जत है मेरा बच्चा तुझे, हो गया वासी मेरे हिस्से का जश्न। खुदा न करे शाह हैदर गाजी इस जश्न के सदके तेरी गोदा बात करे, अब कोई न बोले इम्तियाज से लेके आखिरी मातमी तक, मैं राजी पावे ना। है जश्न आज तूरे वफा के कलीम का, इसके अलम में इल्म छुपा है अलीम का। मैं जो नौकर नहीं बोल मेहमान हूं मैं, हाजी साहब हुसैन इस तरह नहीं, मैं तो दुआ कर सकता पुत्र जीवन दे। हाथ ऊंचे हैदरी, है जश्न आज तूरे वफा के कलीम का, है जश्न आज तूरे वफा के कलीम का, है जश्न आज तूरे वफा के कलीम का, इसके अलम में इल्म छुपा है अलीम का, इसके अलम में इल्म छुपा है अलीम का। नौकर समझो, बेटा समझो, अपना पुत्र समझो। मैं मुल्तान का हूं, तुम मुल्तान सारा मेरे सामने बैठा हुआ है, तुम्हें गाजी का वास्ता काफी समझ आए तो बोलना, कहोगे तो मैं यही छोड़ दूंगा। है जश्न आज तूरे वफा के कलीम का, इसके अलम में इल्म छुपा है अलीम का, इस नूर के जहूर में किस किस का नाम लू, गाजी है इंतखाब अलिफ लाम मीम।
پچھلے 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 ہاتھ اونچے اونچے باقی اونچے ہائے دری جی ڈاکٹر صاحب اچھا بیٹا علم دے پاک چڑھاوے وچ اسا مسکیناں دا ان چڑھ رہے لانی صاحب معافی چاہنا میری نظر ہوں پیے میرے مہمان ہو مولا اس طرح بھائی شبیر بیٹھے میرے تو ہزار گنا بہتر پڑھنے والے لوگ موجود ہیں بس میں کی ہوں ای علم دے پاک چڑھاوے وچ سچی دس کہ گرمی ہے تو عید کٹھا تھیا بیٹھے میں جی پچی دسمبر ہوئے دریا کا کنارا قرآن کی قسم میں آگے ہوں کھولیں دے ہاتھ ہوں کھولیں دے ہاتھ تھی نہیں منی میں کو آخر آخر بہ گئے ای علم دے پاک چڑھاوے وچ علم دے تین اور چار شابان کا تنادل ذہن میں رہے پھر پتہ نہیں کتنی دیر جی بیٹا جی اللہ عزت دے آپ کو کتنی دیر مزہ لیتے رہو گے علم دے پاک نہ نہ میں کو دیکھنے علم دے پاک چڑھاوے وچ اسا مسکیناں دا ان چڑھ پے اے جبل وفا دے نور دا ہے جتھا مت لہ پئی اوتھا من چڑھ شاباش شاباش یہ جو کھڑے ہوئے ہو جی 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 قیمت میری ہو گئی او آخری ہاتھ کا شکریہ اللہ عزت دے ہم نے بھائی غازی عزت دے ہم نے ای علم دے بیٹا میں کڑے کھڑی ای علم دے پاک چڑھاوے وچ اسا مسکیناں دا سلام اے نہ بزرگا کو مرشد موری بور تے دے چوتھا مصرع آدھا رہے تے بولے دے رہے ای علم دے پاک چڑھاوے وچ اسا مسکیناں دا ان چڑھ پے شاباش اے جبل وفا تے نور دا ہے جتھا مت لہ پئی اٹھا من چڑھ پئے شابان دی ترائے تے چار رلا بد سوچ سمجھ اندازہ کر ای گھر وچ نور دی حد مک گئی کل سج لے پے اج چانجل زباں کے ساتھ دل بولا سب مل کے زباں کے ساتھ دل بولا میرا حاجت روا بولا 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 مالک الاندر مولا استان غازی استان مجال مجال لکھی جو سنا تو نے ان کی لگے سلی سے قرآن کے اشارے تیرے اشعار سے آتی ہے صدا مجال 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 حیدر ہیں ہمارے اس طرح رشک کرتے ہیں زمین پر حجرام فلکی کے ستارے تو نے سکھا دیا ہم کو جیو علی مولا کے سہارے تو لگ جائے گی کشتی بمثل نو جنت کے کنارے نعرہ حیدر حیدر ہمیں یہ تحبار نہیں تو میرے نال رہو کیا تھی اچھا تائیں بھیجے میں کمر عشق جائے اکٹھے کر کے دیکھو جی ہاں میرا جی پچھو حکل آئیے میں بھیجے اچھا مشہور بات ہے بندے آتے یار فلانے بندے نال کام میں تو فلانے بندے کو آکھو حاجی صاحب نہ کام میں تو سلطان پریشان نہ تھی شوکر صاحب کو آکھ حاجی صاحب فراز تھی انہاں ہاتھ کون دے عارف کاظمی نال کام میں شواق کو آکھو انہاں ہاتھ کون دے یہ میں نا یہ مشہور گل ہے نا میں پیدا جڑا سیدان نال کھڑوں دا ہے انہاں ذکر جہان تے ہوں دا ہے اے رب نال جے کام میں دا سیکھوں عباس دا ہاتھ
شاید کیا کہنے والا جتنی باری آنکھ میں پڑھا جتنی باری آنکھ میں پڑھا جی بیٹا جیو جڑا سیدان نال کھڑوں دا ہے شاباش جڑا سیدان نال کھڑوں دا ہے جڑا سیدان نال راستہ دے دو بیٹا راستہ دے دو بیٹا بسم اللہ کرا جڑا سیدان نال کھڑوں دا ہے ان کا ذکر جہان تے ہوندا ہے باقر بھائی جیو ڈاکٹر صاحب سلام ہے تو جی بسم اللہ آؤ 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 بسم اللہ درود پڑھ دو مل کے بلند آواز آؤ ساجد آؤ بیٹا آگا لگے آؤ بسم اللہ کر بسم اللہ کر جی بسم اللہ بیٹا ذرا راستہ دے دو مولا کے ذاکر کو آؤ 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 بیٹا آؤ آؤ بسم اللہ موسٹ ویلکم درود پڑھ دو مل کے بلند آواز جی بیٹا میں میزبان آج جڑے ذاکر آئے سارے میرے مہمان ہر کام دے کچھ اصول ہوتے ہیں میں جڑا سیدا نال کھڑوں دا ہے او دا ذکر جہان تے ہوں میں بسم اللہ کر میں بسم اللہ کر جڑا سیدا نال کھڑوں دا ہے موسٹ ویلکم تشریف آوری کا شکریہ او دا ذکر جہان تے ہوں دا ہے رب نال جے کم ایدا سیکھوں عباس دا ہاتھ چھ سات منٹ بے تورے درکار راضی رہ رب نال جی رب نال مہربانی چل آج ایڈا سونا ماشاء اللہ کی چار میں سے تک نو سنے نا حسن امکان کا قربان ہو اس منظر پر تیرے ہاتھ کی قسم میں مجبور ہو گیا کیا گھر میں سب کے حسن امکان کا بھائی شبیر بھائی علیانی پہلے سے موجود ہیں ساجد بیٹا ایک بڑا خوبصورت اضافہ ہے ذکر مظلوم میں قصائد کی دنیا کا ایک بڑا نام ہے اللہ نظر بس سے محفوظ رکھے ملتان میرا شہر ہے میرا مہمان ہے مولا اور عزت دے حسن امکان کا قربان ہو اس منظر پر ہاتھ پتی کھڑا ہوں دیکھنا میں کوئی حسن امکان کا ان جے کو ہاتھ ملا نہیں ملا گن میں لمبے سزایا تھی ویسی حسن امکان کا قربان ہو اس منظر پر گھر کو کرار نے سدرا ہی بنا رکھا ہے باقر بلا ممبر تے اعلان ہے ممبر تے ہی تو پہلے ایک آل تھائی ہوئے تو کوئی داد نہیں نہ تھائی ہوئے تو نہ بولے تیری مرضی میں راضی پہ ہوئے نا گھر جو ہے میلا میں تو شکر گزار کھڑا مدی اندہ پہ ہوں کہ چوتھی منی منی والے تو ملتان پہ پڑھ دیو تو ملتان تا شکر گزارا میں پیادا حسن امکان کا قربان ہو اس مندر پر تارک تارک ہی نگر حسن امکان کا یا میں تھی یا کھڑا تھی حسن امکان کا قربان ہو اس مندر پر حسن امکان کا سلام ہے نا بزرگاں کو تو شفا بھی دا شکریہ پورے ملتان دا شکریہ ملتان دے انتظامیہ دا شکریہ آون والے مہماناں دا شکریہ حاجی صاحب طرفوں میری طرفوں اے سارا دربار سجاونا دا شکریہ اشتہار لاون والے دا شکریہ پورے ملک چ آون والے مہماناں دی مہربانی ملتان شہر دی انتظامیہ دا شکریہ حسن امکان کا ہوئے سمندر پر گھر کو قرار نے سدرا ہی بنا رکھا ہے صدر حیدر پہ ہے عباس کو نیند آنے لگی شیر نے شیر کو سینے پہ سنا اچھا چلو چلو جی سرنگ میں نوکر ہوں سردار ہیں میرے سارے بولے ہائے لری بھائی صحیح
ਵੱਲ ਪੜੋ। ਅੱਛਾ ਵੱਲ ਪੜਦੇ ਆ ਜੀ। ਜਵਾਹਰਾਤ ਦੀ ਕਲਮ ਨਾਲ ਲਿਖਣ ਵਾਲਾ ਦਿੱਤਾ। ਹਾਏ ਹਾਏ ਕੀ ਬਾਤ ਕੀ ਬਾਤ। صدر حیدر پہ ہے عباس کو نیند آنے لگی، صدر کون بولا صدر پہ، تھینک یو جیتے رہو، صدر حیدر پہ ہے عباس کو نیند آنے لگی۔ بھائی جان بڑی مہربانی، بڑا مشکل مشن تھا، سلام ہی ڈھیر اس طرح ہونی کہ چہرے سلامت رہو۔ آپ کی عظمت بھائی کیا بات ہے، صدر عباس پہ حیدر کو ہے نیند آنے لگی، شیر کو شیر نے سینے سے لگا رکھا ہے، سیدہ بنت رسالت کی دعا کا حاصل، سیدہ بنت رسالت کی دادی رمی تارک، اتنی گنجائش آئی کو 35 منٹ نیڑے لگ نہیں گیا، 3 منٹ تھے، اچھا دا بیچا پڑھ دیں، بسم اللہ درود ایک بار پھر پڑھ دو مل کے بلند آؤ، آؤ بسم اللہ، آؤ مرشد آؤ، آؤ آؤ بیٹا راستہ دے دو، آؤ چاچا جی آؤ بسم اللہ کرا، بیٹا یہ جگہ دے دو تھوڑا سا، کیا کرا اپنی گھڑی ہے میری کیوں لا رہا ہے، تکبیر اللہ بسم اللہ بسم اللہ، بیٹا راستہ بناؤ، مرشد تشریف لائے ہوئے، بسم اللہ، عید مبارک جشن مبارک، چاچا جی آلی مدد، بسم اللہ، او بسم اللہ کرم کٹھے کی نہ مانے پیو لگتے موسا کو لنگر تو نہیں، میں اوے پوچھے میں کہ لنگر کر کے آدھے پیو یا کرن آدھے پیو، اتواری خیر ہوئے یاد رکھیں، میں بسم اللہ بخاری بسم اللہ، ہاں جی ہوں مہربانی کر رہا ہوں، اجازت ہے جی پیر میں دو ربائیاں بھی پڑھنی، ہیلو یہ استاد کو میں جل کری دو ربائیاں میں بھی پڑھنی ہونے، سارے سادات آ گئے تو میں 5 بیاں پڑھی ہوں تو میں وینے میری انہیں 5 روپیے فون نہ کریں، اے فون بند کر دے، میری انہیں 5 روپیے فون نہ کریں، پتہ نہیں کیا کریں دے، سیدہ بنت رسالت کی دعا کا حاصل، حسن کا نور کا عصمت کا ولی لگتا ہے، مرشد حسین شاہ جی مجھ سے بنائے، میں 2 ملتان پڑھیے، 3 ملتان پڑھیے، 4 ملتان پڑھیے، 5 ملتان کھڑا پڑھنا، آج 4th دیوار ہے میکو، میں 8واں نامہ جشن پہ پڑھنا تو میں روز نوی گل کھڑا کرے نا، میکو دی قیمت چاہیے، میں پیدا سیدہ بنت رسالت کی دعا کا حاصل، حسن کا نور کا عصمت کا ولی لگتا ہے، لاڈلے شیر کا منہ چوم کے فضا نے کہا چاہے ایک دن کا ہے یہ پھر بھی علی ہے، مجال ہے چاچا جی دعا کرا چا مولا اس طرح ٹھیک پہلے دن سے میں کلو کے جی مل کر چکائی کل دوبارہ پڑھ دیتا ہوں یہ ذرا لمحات کے لیے رک گیا ہوں، استاد جی مہربانی کرو 3-4 کتے میں پڑھنے، اچھا آپ مہربانی کر دیں نا ان کو دکھانے دیں ان کا آج دن ہے نا،
آپ مہربانی کرے لڑے نہیں, الجھے نہیں, جھگڑے نہیں. خوشی کا موقع ہے, خوشی کا وقت ہے, نہیں خوشی کے ہیں, لڑنے کا وقت نہیں ہے. مطلب مہربانی کر او ویر, او بھائی یا سیکورٹی یاد رکھنی پلیز. سیدہ بنت لاڈلے شیر کا منہ چوم کے میری گل ضائع تھی بڑی ہے, گل میں بہت وڈی کروں اگو تاری مرضی. لاڈلے شیر کا منہ چوم کے پانچ شاہبان آج اشفاق بھائی کو اٹھا لیا ہاتھوں پہ, علی کی علی بیٹھی ہے. بھائی کو اٹھا لیا علی کی علی بیٹھی نے, اپنے مستقبل کی ضمانت کی زیارت شروع کر دی. میں نے تم میں سے کسی کو فون کیا, مجھے سنو, کارڈ بھیجا, جنہیں سننا آتا ہے وہی سنو, جنہیں نہیں سمجھ آ رہی ان غریبوں کو کیا پتا میں کیا پڑ گیا. اپنے کل کی ضمانت کی زیارت شروع کر دی. یوں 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 مجھے دیکھ, ممبر دی قسم پیرس نین جی اگلے سال تو شاہ شمس دی دیواراں وچ اے مسے محفوظ راویں تو وقت نوکر ہونا کوئی جرم تے نہیں نا, ملتان دے جنب ہونا کوئی عیب تے نہیں نا. یوں یوں علی نے بھائی کو اٹھایا ہوا تھا, چپکے سے علی قریب آ گئے. بیٹا کیا دیکھ رہی ہو غور سے؟ علی کی بیٹی نے کہا تقدیر سے روشن کہیں من دیکھ رہی ہوں. ہاں بیٹا شاباش شاباش شاباش. میں ان بزرگوں کی وجہ سے پانچ کتے پڑھنا چاہ رہا ہوں, دوسرا پڑھ رہا ہوں, تین اور پڑھ رہا ہوں, جا رہا ہوں. اللہ کرے یہ حال اونچے رہے, بی بی کرے تیرا یہ حال اونچے رہے, اللہ کرے یہ معیار سلامت. جی میرے بچوں شاباش میرا بیٹا. علی کی بیٹی نے کہا تقدیر سے روشن کہیں من دیکھ رہی ہوں, مگر تھکی نہیں. پانچ کتے نے میں وعدہ کی دے روٹا پڑھتا پیا, ترائے کتے بے دے میں کیوں. تقدیر سے روشن کہیں من دیکھ رہی ہوں, ہاتھوں پہ وفاؤں کا چمن دیکھ رہی ہوں. چپکے سے علی ہی سے کہا ہے یہ علی نے, میں ماں کی دعاؤں کا بدن دیکھ. اللہ اکبر اللہ اکبر, کروڑ والی شکریہ. ملتان رہے ہوں جیو بڑے بڑے علی لال کلندر میں. کیا بات ہے کیا بات ہے جی, آؤ پڑھو, آؤ آؤ. ہر پاس ہے خوشیاں خوشیاں ہیں کہ جو چار شبان جو آ گئی ہے, ہر پاس ہے خوشیاں خوشیاں ہیں کیوں جو چار شبان جو آ گئی ہے. عمر بنین دی جھولی وچ چج دعا زہرا دی آ گئی ہے, بی بی عالیہ حسن حسین کو کہن گھر عمر بنین دے آ گئی ہے, جدا جوڑ کے ڈٹھا غازی کو بتوں دی تھی شرم آ گئی ہے. مہربانی آپ کیا کہہ رہے ہیں؟ سوری میں پڑھ دیتا ہوں. میں تمہارے کہنے پہ پڑھ دیتا ہوں لیکن یہ بقولے ہے. آج ظہور سرکار سجاد کی تاریخ مورخ کے ہاں کنفرم نہیں ہے, بقولے لکھا ہوگا. اگر آپ جنتری میں جاؤ گے تو اس کے ساتھ لفظ بقولے یعنی ایک قول ہے کسی راوی کا. پھر بھی میں تمہاری خواہش کا احترام کرتے ہوئے مصرے چار پڑھ دیتا ہوں. چپکے سے بتایا ہے, چپکے سے بتایا ہے علی نے یہ علی کو. بیٹی باپ سے بات کر رہی ہے نا, چپکے سے. اچھا چل یار, شاید بھائی چاہو تو دیکھو اس میں 2019 لکھا ہوا ہے. میرے من میں تھا میں 2019 تک جیا تو یہ مصرے پڑھوں گا, بس اب موڈ ایسا بن گیا پڑھنے لگوں. حشر تک اونچا رہے گا
با وفا کا یہ علم مدین میری 36 سال دی داگری اج پہلا قطع ہے پہلے چار میں سے جنہاں کو دیکھنا تعلق رکھے دے بندیاں سنا تے سمجھ نہیں آونی ایک بندے دی اکھی میرے تو ہٹ گئی کوئی شعر سمجھ نہیں آونا او پریشان تھی وینے بے شوکت پڑھیا کہ جب تک یہ آنکھ مجھ پہ نہ رہی بیٹا تب تک سمجھ نہیں آئے گی کہ میں کیا پڑھنے لگا ہوں حشر تک اونچا رہے گا با وفا کا یہ علم تم نے سوچا ہے کبھی یہ فیصلہ کیوں ہو گیا اس کی فطرت میں ہی جھکنے کا تصور جو نہ تھا شیر کا پنجہ کٹا یوں نہ ہوا یوں ہو گیا صلوات کی سوغات ہے 14 کے واسطے توجہ صلوات کی سوغات ہے 14 کے واسطے ہر ایک حسین بات ہے 14 کے واسطے 14 طبق کا ہونا اس بات کی دلیل ہے یہ ساری کائنات ہے 14 کے واسطے چار مصرے غازی پہ اور چار مصرے مولا سجاد پہ اس بچے کے لیے اور یا علی مدد اداسیوں کا علاج کرنا خمار لینا سرور لینا مہربانی او بچے او بیٹا مجھے دیکھ تیری بڑی مہربانی خون تیرا اپنا نہیں اداسیوں کا علاج کرنا اداسیوں کا علاج کرنا خمار لینا سرور لینا حسین پنجے کی ان لکیروں سے تم ولایت کا نور لینا ہائے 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 باقی میں ڈیتھ منٹ بھی آپ ہر سے راضی رہا ہے مولا اس طرح نے مجھے رضا ڈھیر اس طرح میں میرا بچڑا اداسیوں کا علاج کرنا اداسیوں کا علاج کرنا خمار لینا سرور لینا حسین پنجے کی ان لکیروں سے تم ولایت کا نور لینا بنا سفر کے میں آج کی رات حج کا نسخہ تمہیں بتاؤں بنا سفر کے بنا سفر کے بنا سفر کے میں کھڑا تھا بنا سفر کے نہ میں تھکیا نہ میں بھولیا تو میری گال سمجھ اداسیوں کا علاج کرنا خمار لینا سرور لینا حسین پنجے کی ان لکیروں سے تم ولایت کا نور لینا بنا سفر کے میں آج کی رات حج کا نسخہ تمہیں بتاؤں علم جہاں بھی دکھائی دینا تو ساتھ پھیرے ضرور شاباش جی پی رہا ہوں جی پی رہا ہوں رام بھائی جیو آخری چار مصرے آج سب جیو بھیرا بستے رہو ہر ایک جیو بھیرا بستے رہو ڈھیر رشتہ ہم نے یہ سارے مہمان جیون یہ سارے میزبان حسین بھی جی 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 مدین حسین اس طرح نے چاہتا سنگھ دعا چکر ہے مخدوم صاحب نسل کی خیر ہوئے کروان جی جیو پہ مولا ایک باری وقت پہ زیادہ بانی سارے اندر شکریہ دا پہ کرنا ہی بیٹے میں گواہ کھائے سرکار سجاد تجار مصر پڑھ لے پوچھا یزید میرے بادشاہ تو مس مک کیا نام ہے تیرا اصل میں ہے ما اس مک ہم تو وصلی ہے گر گیا مس مک کیا نام ہے تیرا فرمائے اسمی علی تیری مرضی ہے میں داد کی دکھنا میں ویلا پیا فرمایا اسمی علی میرا نام علی ہے دربار یزید یزید پوچھے مولا سجاد تو ما اسمک تیرا نام کیا ہے سجاد فرمائے اسمی علی میں کھڑا تھا ہے یہ اعزاز ولایت کے چمن کا شوکت ہے یہ اعزاز ولایت کے چمن کا شوکت پھول مقتول ہوا اور کلی زندہ ہے نسل سفیان پہ تاری ہے قضا کی ہیبت کربلا ہو بھی گئی پھر بھی علی اندر علی حد جے ہے